सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ में दबाएं इस घंटे को हमारा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। यहाँ पे अब उलमाए किराम बयान फरमाते हैं कि मुरब्बिजा कुरान खानी पूरे साल कोई फिक्र नहीं, कोई अफसोस नहीं, अल्लाह का बाबरकत कलाम हमारे घरों में साथ पे सजे हुए हैं, नहीं पढ़ते नहीं देखते। शाबान का महीना जब आता है तो फिर खुद न पढ़ के मुरब्बिजा कुरान खानी के बारे में बयान फरमाया कि इज्तिमाई तौर पे कुरान खानी जो होती है उसमें कई खराबियां हैं, और फिर मना करते हैं कि इससे बेहतर इनफरादी है। किसी को कह दिया जाए कि तुम जो है कुछ हमारे वालिदैन या मअमूमीन के नाम से पढ़ के दुआ कर दो, ये बेहतर तरीका बयान फरमाया गया। एक खराबी तो ये बयान की गई कि एक महीना को खास कर दिया गया, जबकि नफली इबादत में ऐसा कुछ नहीं है। कुरान पढ़ने के लिए सिर्फ शाबान ही है ऐसा नहीं है, कुरान खाने के लिए सिर्फ शाबान ही है ऐसा नहीं है, बल्कि पूरे साल है। कुरान अल्लाह के कलाम को बरकत की नियत से पढ़े या मरहूमीन के जो है इसाल सवाब के कब्ज से पढ़े, पूरे साल का हुक्म है। लेकिन यहाँ आके शाबान को खास कर दिया गया। एक इल्लत ये भी बयान की गई। मजीद और भी खराबियों को बयान किया गया है। मसलन पढ़ने वाले जो है जो कुरान खानी करवाते हैं वो खाने पीने का इंतजाम करते हैं। अब वहाँ पे पढ़ने वाले की नीयत बिगड़ती है, खाना पीना मिलेगा इस वजह से शिरकत करते हैं, या कुछ पैसा मिलेगा इस वजह से उसके ऊपर जान जी लगा देते हैं। बहुत सारी खराबियों को सामने रखते हुए और मानते कि ये तरीका गलत है। दोस्तों, ये उलमा जो है हमारे अकाबिर, हमारे बड़े, उनकी नजर जो है हमारी बारीकियों पे होती है कि कहीं हमारी उम्मत जो है गुमराह न हो जाए और जहन्नम में न चली जाए। क्योंकि छोटी छोटी चीजों की वजह से अगर अल्लाह के यहाँ पकड़ हो जाए, अगर पकड़ हो गई तो फिर वो हलाक हो जाए। अब यहाँ से ये बात निकलती है कि हर शख्स कुरान पढ़े, और जो पढ़ना जानता वो तो मुस्तकिल मामूल बनाए इसका। रोज का आधा पारा, 1 सफा, 2 सफा या 3 सफा, जितना मुयस्सर जितना वक्त मिल सके उसको पढ़े। और भी इस महीने की कई खराबियों को, कई बातों को सामने लाई गई है। वाकई अफसोस की बात है। जैसे अरफा का दिन कब है? अरफा का दिन जो है कब होता है? जिलहिज्जा में, 9वीं जिलहिज्जा को अरफा का दिन कहा गया है, और वो दिन बाबरकत दिन होता है। लेकिन हमारे माशरे में औरतें शाबान में भी अरफा का दिन मनाती हैं, और वो कब? शबे बारात से 1 दिन पहले वाला दिन जो होता है उसमें कई तरह का अकीदा होता है कि पूरे साल में जितने मरे हैं, जितने मुर्दे हैं, उनका शुमार जो मुर्दों में नहीं है, जब तक उनके लिए कुरान खानी न हो, फातिहा न हो, इसाल सवाब न हो, उस वक्त तक जो है वो पुराने मुर्दों में शरीक नहीं होते हैं। लिहाजा हम इस मुआशरे में हम भी देखे, आप भी देखे हैं कि जिस घर में पूरे साल में मैयत हुई है वो 1 दिन पहले कुछ खाने पीने का इंतजाम करती है और कुछ अपनी तरफ से रस्म रिवाज करती है। ये अकीदा नक्ल है, वजूद है। मरने के बाद हम वो आप कोई भी हो वो तो मर गए, मुर्दे में शरीक हो गए। जो लोग इस दुनिया से चले जाते उस दुनिया वालों में शरीक हो गए, मुंतकिल हो गए वो। अब ये कि हम इसाल सवाब करेंगे, हम फातिहा करेंगे, हम कुरान खानी करेंगे, हम उनको सवाब पहुंचाएंगे, तब वो जो है मुर्दों में शुमार होगा। ये लफ्ज़ियात है। और भी कुछ चीजें हैं
جیسے شعبان میں اگر قرآن خوانی یا اصال و ثواب یا ثواب نہیں پہنچایا جائے تو مردے کی بد دعا لگتی ہے، یہ بھی نقلیات ہے۔ بزرگوں، ان باتوں کو بھائی قرآن و حدیث سے ماخذ کر کے جو ہے سامنے لائی جاتی ہے۔ ہم تو سن لیتے ہیں لیکن ہماری ماں اور بہنیں نہیں سنتے، لہٰذا وہاں تک پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے، آپ کی ذمہ داری ہے۔ یہ نقلیات ہے، ایسے عقیدے کو جو ہے ختم کرو اور خود قرآن پڑھو۔ ٹھیک ہے، پڑھنے والے حضرات آتے قرآن خوانی کے لیے صحیح عقیدے سے پڑھواؤ، لیکن ایک ہی مہینہ خاص نہ کرو بلکہ پورے سال قرآن پڑھنے کے لیے، قرآن کھانے کے لیے۔ بزرگ اور دوستو، یہ مہینے کے نام کے معنی اور اس کے فضائل اور اس میں چند جو ہے عقائد جو ہمارے آپ کے ہیں اس کو بیان کیا گیا۔ اب آئیے اس مہینے کو جو ایک خاص فضیلت حاصل ہے وہ شب برات کی ہے۔ شب برات جیسا کہ میں نے خطبہ میں قرآن کریم پڑھا ہے، آمین والکتاب المبین، قسم ہے کتاب مبین کی، ہم نے اس کو قرآن کریم کو مبارک رات میں اتارا ہے، ایسی رات میں جس کے متعلق آگے اسی آیت میں بیان فرمایا اللہ تعالیٰ نے، اور اس سے قبل جو ہے اِنَّا كُنَّا مُنزِلِينَ فرمایا اللہ نے کہ ہم ہی ہیں ڈرانے والے، فیہا اور اس رات میں یفرق کل امر حکیم، مضبوط احکامات کے فیصلے کیے جاتے ہیں۔ ایک چیز اور رہ گئی کہ شعبان کے ساتھ جب بولتے ہیں تو معظم کا بھی لفظ جو ہے جوڑا جاتا ہے، شعبان المعظم، معظم کے معنی تعظیم والا، اکرام والا۔ اس کی بھی کئی علت بیان کی گئی ہے، ایک تو یہ ہے کہ اس میں عبادات کا حکم ہے اس لیے اس کو تعظیم کہا گیا، دوسرے رمضان کے قریب یہ مہینہ آ رہا، اس کے بعد رمضان کا مبارک مہینہ آئے گا اس لیے اس کو معظم کہا گیا، اور بھی علت کو بیان کیا گیا ہے۔ باقی بزرگوں، شب برات کی بات چل رہی ہے، شب برات، اچھا بعض لوگ جو ہے شب برات کی رات کو کی اتنی اہمیت دیتے ہیں، یہ بھی ہمارا عقیدہ ہے کہ یہ شب قدر کی طرح ہے، یا شب قدر جو رمضان میں جو ہے 27ویں کی شب جو ہے آتا ہے ویسا شمار کرتے ہیں۔ بعض لوگ جو ہے اس جیسا یا اس سے بڑھ چڑھ کر کے بیان کرتے ہیں، حالانکہ دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ اللہ نے شب قدر میں جو رمضان والے شب قدر ہے اس میں قرآن کو اتارا ہے، اور شب برات کے بارے میں ایسا نہیں ہے۔ وہاں شب قدر میں جو ہے اللہ کئی صحیح حدیث، بہت ساری احادیث جو صحیحہ ہے، اس احادیث سے ثابت ہے کہ اس رات میں جو ہے مضبوط احکام کے فیصلے ہوتے ہیں۔ شب برات میں یہ ہے کہ صرف اعمال کو اٹھائے جاتے ہیں جو احادیث سے ثابت ہے۔ بزرگوں اور دوستوں، اس رات میں بھی کئی طرح کی خرابیاں ہیں۔ موٹی چیزیں ہم جانتے ہیں کہ وہ رات کھانے پینے کی نہیں ہے، اللہ کی عبادات کرنے کی ہے، لہذا اس رات کو فارغ کر کے اللہ کی عبادات کی جائے، اللہ کو منایا جائے، اللہ کو راضی و خوش کیا جائے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے ہمیں جو ہے ہماری زندگی میں ایسے حالت میں عطا فرمایا کہ ہمارے ہوش و حواس درست ہیں، جسمانی اعتبار سے بھی درست ہیں، صحت مند ہیں۔ اللہ نے ایسے حالات میں ان ایام ان مہینوں کو لایا ہے کہ کچھ کر گزرنے کا قوت ارادے بھی صاف ہے، کچھ کر گزریے، اپنے رب کو منا دیجئے، اپنے رب کو خوش کر دیجئے۔ بات ہے اس رات کی فضیلت کے متعلق اس رات کی فضیلت کے متعلق گزشتہ ہمیشہ ہم سنتے آئے ہیں کہ بہت
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کچھ بیان کرنا تھا، لیکن وقت جو ساتھ نہیں دیا، انشاءاللہ آئندہ۔ لیکن یہ رات واقعی مبارک رات ہے، اس رات کو فارغ کیا جائے، اللہ کو راضی و خوش کیا جائے۔ اللہ اگر راضی و خوش ہے تو بھائیوں، جس نے پیدا کیا ہے، جس نے سب کچھ دیا، وہ خوش ہے۔ تو ایک بزرگ کا قول من کان للہ فکان اللہ لہ، کہ جو شخص اللہ کے لیے ہو گیا اللہ اس کے لیے ہو گیا، اور جس کے لیے اللہ ہو گیا اس کا سب ہو گیا۔ تو اللہ رب العزت ہمیں اس مدینے کی اور اس مدینے میں جو مبارک رات شب برات ہے اس کے قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ساتھ ہی لغویات جسے شریعت نے منع فرمایا ہے اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ یہ بھائی سنت نہیں پڑھی۔